اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. السلام عليكم دوستوں، کیسے ہیں؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش رکھے۔ دوستوں، آج میں آپ حضرات کو ایک بہت ہی عمدہ واقعہ بتلاؤں گا۔ دوستوں، ایک دن ہارون رشید اور اس کی بیوی زبیدہ دریا کے کنارے چہل قدمی کر رہے تھے، یعنی ٹہل رہے تھے، تو ایک بہلول دانا نامی بزرگ تھے، وہ وہاں بیٹھے ہوئے ریت کے گھر بنا رہے تھے۔ ہم نے بچوں کو دیکھا کہ ریت والی جگہ پر پاؤں رکھ کر اور اوپر ریت جماتے ہیں اور کہتے ہیں گھر بن گیا، تو ریت کے گھر بندے بنا رہے تھے۔ ہارون رشید آیا اور کہا السلام علیکم، بہلول دانا نے جواب دیا وعلیکم السلام، بہلول کیا کر رہے ہو؟ گھر بنا رہا ہوں، جو خریدے گا میں دعا کروں گا اللہ اس گھر کے بدلے اس بندے کو جنت میں گھر عطا فرما دے۔ بہلول، قیمت کتنی ہے؟ انہوں نے کہا ایک دینار۔ بادشاہ نے سمجھا یہ جہاز ہے، اپنی موج میں ہے، پرواز کر رہا ہے۔ بادشاہ سلامت تو آگے چلے گئے، پیچھے سے زبیدہ آئیں، اس نے پوچھا کہ بہلول کیا کر رہے ہو؟ اس نے وہی جواب دیا کہ گھر بنا رہا ہوں، جو خریدے گا تو میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اس گھر کے بدلے اس بندے کو جنت میں گھر عطا فرما دے۔ بہلول، کیا قیمت ہے؟ ایک دینار۔ زبیدہ نے ایک دینار دے دیا اور گھر چلے گئیں۔ اب رات کو جب ہارون رشید سویا تو اس نے خواب میں دیکھا جنت ہے، اس کے محلات ہیں، باغات ہیں، نہریں ہیں، مرغزاریں ہیں، آبشاریں ہیں، جنت کی سکائی لائن ہے، اور اس میں ایک سرخ یاقوت سے بنا ہوا بڑا محل ہے، اور اوپر زبیدہ کے نام کا سائن بورڈ لگا ہوا ہے، ایک کتبہ لگا ہوا ہے۔ تو ہارون رشید نے کہا بھائی چلتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ جب دروازے پر پہنچ کر اندر جانے کی کوشش کی تو ایک سیکیورٹی والے نے روک لیا اور کہا کہ یہاں صرف وہی داخل ہو سکتا ہے جس کا یہ محل ہے، آپ جائیں۔ اب جب اس نے روکا تو بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ اب بادشاہ کو بہت پریشانی کہ مجھ سے تو بیوی عقل مند نکلی، اس نے روپیہ دے کر دعا کروا لی اور میں دعا ہی نہ کروا سکا۔ سارا دن اسی ڈپریشن میں گزرا، اسی پریشانی کے عالم میں گزرا۔ جب شام کا وقت ہوا تو اس کے ذہن میں بات آئی کہ آج اگر بہلول بیٹھا ہوگا تو میں آج جا کے دعا کروا لیتا ہوں۔ چنانچہ جلدی سے پہنچا، ادھر ادھر دیکھا، بہلول واقعی بیٹھا ہوا تھا۔ ایک جگہ بہلول کیا کر رہے ہو؟ گھر بنا رہا ہوں۔ کس کے لیے؟ جو خریدے گا میں دعا کروں گا اللہ اس گھر کے بدلے بندے کو جنت میں گھر عطا فرما دے۔ اچھا بہلول، قیمت کیا ہے؟ بہلول نے کہا جناب پوری دنیا کی بادشاہی اس کی قیمت ہے۔ اب ہارون رشید حیران ہوا، بہلول اتنی قیمت تو میں بھی نہیں دے سکتا، پوری دنیا تو میری حکومت نہیں ہے۔ بہلول، کل ایک دینار میں دے رہے تھے، آج اتنی قیمت بڑھا دی۔ بہلول نے کہا بادشاہ سلامت، کل بن دیکھا سودا تھا، آج دیکھا ہوا سودا ہے، اور دیکھے سودے کی قیمت کچھ اور ہوتی ہے۔ دوستوں، آپ حضرات کو اس ویڈیو سے کیا سبق ملا اور آپ نے اس سے کیا سبق حاصل کیا، کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اور اس جیسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل رائل مسلمز کو سبسکرائب کریں
और घंटा ज़रूर दबाएं ताकि जब भी कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।